اس دیس میں لگتا ہے عدالت نہیں ہوگی، اس دیس میں لگتا ہے عدالت نہیں ہوتی، جس دیس میں انسان کی حفاظت نہیں ہوتی۔ مخلوق خدا جب کسی مشکل میں پھنسی ہو، مخلوق خدا جب کسی مشکل میں پھنسی ہو، سجدے میں پڑے رہنا عبادت نہیں ہوتی۔ لازم ہے کہ ہر شخص کفن باندھ کے نکلے، حق کے لیے لڑنا بغاوت نہیں ہوتی۔